Assalamu alaikum my dear kids. Hope you all are very well, fit and fine. This series consecutives from previous one names of Allah. जैसा कि आप सभी को पता है मेरे प्यारे बच्चों, हमारा नेम्स ऑफ अल्लाह का सीरीज़ चल रहा है एंड दिस इज़ द थर्ड सीरीज़ ऑफ नेम्स ऑफ अल्लाह. आई एम शेयरिंग स्क्रीन. You all can see at your screen. The first name of this series is Al-Basitu, the extender, खोलने वाला. Al-Basitu, it means extender. You all have one question. मैम क्या खोलने वाला? अल्लाह क्या खोलने वाला? अल्लाह अल-बासित है. हमें अरबी में समझ में आ रहा है अल-बासितु, बट एक्सटेंडर और खोलने वाला समझ में नहीं आ रहा. आपका ये क्वेश्चन होगा एंड इट्स ऑब्वियस कि क्या खोलने वाला है. तो अल्लाह ताला जो है अपने बंदों की, यानी ऑल ह्यूमन बींग्स, जितने भी बंदे होते हैं, इनकी क्या करते हैं, जो भी डिफ़िकल्टीज़ होती हैं, प्रॉब्लम्स होती हैं, जिनको वो फेस करता है, अल्लाह ताला खोल देता है. वन बाय वन खोल देता है. अल्लाह ताला जिस भी बंदे का चाहे एक्सटेंड कर देता है. एक्सटेंडर है, इसलिए अल्लाह ताला उनकी परेशानियों को खोल देता है. अल्लाह अपने प्यारे बंदों के लिए क्या करता है, वे को वाइडन कर देता है. सपोज़ आपने एक वाइडन नोटबुक ली और एक नैरो नोटबुक ली, तो आप किस पे ज़्यादा अच्छे से लिख पाओगे? वाइडन नोटबुक वो होगी जिसके पेजेस बड़े होंगे, जिस पे आप अच्छे से लिख सकते हो, ड्रॉ भी कर सकते हो. और नैरो नोटबुक में आप लिख सकते हो बट बहुत अच्छे से ड्रॉ नहीं कर पाएंगे. तो क्या होता है, अल्लाह ताला वाइडन कर देता है हमारे वे को. हमारे लिए बहुत ज़्यादा हम पढ़ना चाहते हैं तो हमें और पढ़ने की अल्लाह तौफीक देता है. हमारे लिए वो वे वाइड कर देता है, बड़ा कर देता है, कुशादा कर देता है. इसलिए हम अल्लाह को क्या कहते हैं, अल-बासितु. और अल्लाह ताला ने ये नेम खुद से दिए हैं. ठीक है, तो हमें इन नेम्स को याद करने हैं, ताकि जब कभी हम अल्लाह को इन नेम से बोले तो अल्लाह हमसे खुश हो और अल्लाह ताला पसंद करता है. ओके माय डियर किड्स, द नेक्स्ट नेम ऑफ दिस सीरीज इज़ अल-खाफिज़ु. अल-खाफिज़ु, इसको मेरे प्यारे बच्चों अल-खाफिज़ु भी पढ़ सकते हैं और अल-खाफिज़. क्यों? आखिर का जो भी हर्फ होता है उसको हम साइलेंट कर देते हैं, इसलिए हम यहाँ पे ज़ौद को पेश की जगह पे अल-खाफिज़ भी पढ़ सकते हैं. अगर अलग अलग पढ़ते हैं अल्लाह के नामों को तो साइलेंट करके, और मिला के पढ़ते हैं तो फिर पेश के साथ. तो मेरे प्यारे बच्चों, अल-खाफिज़ु का क्या मतलब है? द रिड्यूसर, वन हु रिड्यूस समवन. इट मीन्स क्या हुआ, इसका क्या मतलब हुआ? पस्त करने वाला. अल्लाह ताला जिस बंदे को चाहे पस्त कर दे. अब पस्त का क्या मतलब होता है, पहले तो ये हमें समझना पड़ेगा. तो पस्त कहते हैं मेरे बच्चों, प्यारे बच्चों, रिड्यूस को. रिड्यूस तो पता है, किसी चीज़ को सब्ट्रैक्ट कर देते, घटा देते. सपोज़ कि एक बच्चा है, अ ब्राइट स्टूडेंट इन क्लास, राइट. क्लास का बहुत ही ज़्यादा वो ब्राइट स्टूडेंट है, हमेशा टॉप करता है या करती है. तो क्या होता है, कभी कभी हम सोचते हैं कि अब नेक्स्ट टाइम भी मैं ही करूँगा या मैं ही करूँगी. इस इस तरह से वो एक उनके अंदर क्या आ जाती है, एटीट्यूड आ जाता है. जब ये चीज़ आ जाती है वो सोचते हैं बस मैं ही करूँगा या करूँगी और कोई नहीं कर सकता. तो अल्लाह ताला जिसको चाहे पस्त कर सकता है. अब उसने बहुत अच्छे से, मान लीजिए सपोज़ करिए आप मेरे प्यारे बच्चों कि उसने बहुत अच्छे से लर्न करा है, बट फिर भी किसी मिस्टेक से या फिर उसके माइंड में कोई कुछ याद नहीं रहे तो वो कुछ गलत लिख के आ जाता है, तो वो अच्छे से टॉप नहीं कर सकता है. मे बी फर्स्ट आए बट रैंक में टॉपर नहीं रहेगा. तो अल्लाह ताला जिसको चाहे, ये मैंने आपको एग्जाम्पल दी है एक, ऐसे अल्लाह ताला जिस भी बंदे को चाहे पस्त कर सकता है, रिड्यूस कर सकता है. इसलिए हम अल्लाह को क्या कहते हैं, अल-खाफिज़ु. ठीक है, अल्लाह ताला जिसको चाहे रिड्यूस कर सकता है, पस्त कर सकता है. जिसको चाहे अल्लाह लोअर कर सकता है. अल्लाह इज़ द लोवरर, मतलब रिड्यूसर है अल्लाह ताला, एब्सर है. ओके मेरे प्यारे बच्चों, द नेक्स्ट नेम ऑफ अल्लाह इज़ अर्राफ़िअ. अर्राफ़िअ, आइन की वॉइस आनी चाहिए. ठीक है मेरे प्यारे बच्चे, अर्राफ़िअ, या फिर आप इसको इस तरह प्रोनाउंस करें, अर्राफ़िअ. अर्राफ़िअ क्या मतलब होता है अर्राफ़िअ का? अर्राफ़िअ का द एक्सल्टर, बुलंद करने वाला. अल्लाह ताला क्या है, बुलंद करने वाला है. बुलंद का मतलब जिसको चाहे अल्लाह एक्सल्ट कर सकता है, ऊपर चढ़ा सकता है, तरक्की दे सकता है. अल्लाह ताला जिसको चाहे बुलंद कर सकता है. सपोज़ एक इंटरमीडिएट बच्चा है आपके क्लास में, कोई बहुत
درمیانہ ہے، وہ سب سے بہت اچھے سے فرینڈلی بات کرتا ہے یا کرتی ہے، اور وہ ٹاپ نہیں کرتا بٹ ٹھیک ٹھاک لے آتا ہے مارکس، جو اس کا ایوریج ہوتا ہے. اوکے میرے پیارے بچوں، کیسا مارکس ہوتا ہے اس کا؟ ایوریج ہوتا ہے. اس کا ایٹیٹیوڈ بہت اچھا ہوتا ہے، محنت کرتا ہے بٹ ٹاپ نہیں کر پاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ چاہے تو اس کو کیا کر سکتا ہے؟ ایگزالٹ کر سکتا ہے، اس کو بڑھا سکتا ہے، عزت دے سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ جس بندے کو چاہے ایگزالٹ کر دیتا ہے، ایلیویٹ کر دیتا ہے، اللہ عزت بخشتا ہے. جس کو چاہے اللہ تعالیٰ اوپر کر دیتا ہے، بلند کر دیتا ہے. اس لیے اللہ کا ایک نام ہے الرافع. اور جب ہم اللہ کو رافع بولیں گے تو اللہ بھی تو ہم سے بہت خوش ہوگا نا کہ اللہ کا یہ نیم، ہم اللہ کو اس کے نیم سے یاد کر رہے ہیں. The next name of Allah is المعز. المعز the honorer، عزت دینے والا. آنرر یعنی جو عزت دلانے پہ قادر ہے. کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنے بندوں کو عزت دلانے پہ قادر ہے. جس بندے کو چاہے اللہ تعالیٰ عزت دے دیتا ہے. جس بندے کو چاہے اللہ تعالیٰ عزت دے دے، اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ بچے یا وہ لوگ جو بہت زیادہ اپنے آپ میں کیا نہیں کرتے، شو آف نہیں کرتے ہیں، دکھاوا نہیں کرتے، بہت زیادہ پیور ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں؟ ان لوگوں کو معز دا آنرر، عزت دینے پر قادر ہیں. اور صرف انہی لوگوں کو نہیں بلکہ کسی کو بھی اللہ تعالیٰ عزت دینے پر قادر ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی مرضی، اللہ جس کو چاہے عزت دے. بٹ اسپیشلی پیور لوگ میں نے کیوں کہا ہے؟ کیونکہ یہ آبویس ہے نا میرے پیارے بچوں، جو اچھے ہوتے ہیں ان کو اچھا رزلٹ ملے گا. آپ محنت کرو گے تو، ہارڈ ورک کرتے ہو اسٹڈی میں تو آپ ہائی اسکور پاتے ہو. سیم اگر انسان جو ہے ایک ہیومن بینگ اچھا رہتا ہے، اللہ نے جو کہا ہے وہ کرنے کے لیے، تو اللہ تعالیٰ ان کی عزت بڑھا دیتا ہے. اللہ تعالیٰ المعز بھی ہے، اس کے لیے ہم اللہ کو المعز کہتے ہیں، آنرر، عزت دینے والا. اسی کے ساتھ ایک دوسرا نام اللہ کا کیا ہے؟ المذل، دا ڈس آنرر، خوار کرنے والا. المذل، دا پروننسیشن آف دس ورڈ از المذل دا ڈس آنرر، خوار کرنے والا. خوار کرنے والے کا کیا مطلب ہوا میرے پیارے بچوں؟ اللہ تعالیٰ جس بندے کو بھی چاہے عزت نہیں دے، جس کو چاہے ذلت دینے پر قادر ہے. یعنی اللہ تعالیٰ اگر کوئی ایسا بچہ ہے یا کوئی ایک ایسا انسان ہے جو تمیز میں نہیں رہتا ہے، جو ان چیزوں کو فالو نہیں کرتا جو ہمیں اللہ نے کہا ہے کرنے کے لیے، تو اللہ تعالیٰ اس کو مذل کر سکتا ہے، ذلیل کر سکتا ہے، خوار کر سکتا ہے. ایسا ہوتا ہے نا کہ ہم اپنے گھروں میں بھائی بہنوں سے جھگڑ رہے ہوتے، لڑ رہے ہوتے، تو جو بہت زیادہ شرارت کرتا ہے، بعض دفعہ ممی یا پاپا کیا کرتے، اس کو یا کہ اسکولڈ کرتے. کیوں؟ کیونکہ سب سے زیادہ بدتمیزی اسی نے کری ہوتی ہے نا، تھوڑی شرارت اس نے زیادہ کی ہوتی ہے. تو سیم اللہ تعالیٰ جس بندے کو بھی چاہے عزت دے دے. ابھی جو ہم نے پچھلی سلائیڈ میں پڑھا تھا المعز، عزت دینے پہ قادر ہے. اور اللہ تعالیٰ جس بندے کو چاہے المذل، دا ڈس آنرر، خوار کرنے والا، یعنی ذلت دینے پر قادر ہے. ٹھیک ہے میرے پیارے بچوں. دا نیکسٹ نیم آف اللہ از السمیع. السمیع، دا آل ہیئرنگ، سننے والا. کیا مطلب ہوا سننے والا کا؟ کہ اللہ تعالیٰ تمام چیزوں کو سنتا ہے. اللہ تعالیٰ میری باتوں کو بھی سنتا ہے، اللہ آپ کی باتوں کو بھی سنتا ہے. آپ جو سوچ رہے ہوتے ہیں دل میں وہ بھی سنتا ہے. پرندے جو بولتے ہیں یا کچھ کہہ رہے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کی باتوں کو سنتا ہے. اب ہم لوگوں کے دماغ میں ایک کوشچن آئے گا، یہ کیسے ہو سکتا ہے، ہمیں کیسے پتہ؟ تو اللہ نے ہمیں کہا ہے ہمیں کچھ چیزوں کو کیا کرنی ہے، ماننی ہے. ہم جب چھوٹے ہوتے ہیں تو ہمارے فادر مدر کیا کہتے ہیں، وہاں مت جاؤ چوٹ لگ جائے گی، تو ہم فالو کرتے ہیں نا، کیونکہ ہم جائیں گے وہاں پہ چوٹ لگ جائے گی. تو اللہ نے ہمیں بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کیا ہے، السمیع ہے، سننے والا. اللہ تعالیٰ ہم سبھی کی پرے کو سنتا ہے، دعائیں سنتا ہے، اور تمام چیزوں کو سنتا ہے. اس لیے ہم اللہ کو کیا کہتے ہیں، السمیع، دا آل ہیئرنگ، سننے والا. دا نیکسٹ نیم آف دا اللہ از البصیر، دا آل سینگ، دیکھنے والا. اللہ تعالیٰ کیا ہے، تمام چیزوں کو دیکھتا بھی ہے. دیکھتا ہے کہ ہم کیسا ہیں، آپ کیسے ہیں، وہ کیسے ہیں. سارے انسانوں کو اللہ دیکھ رہا ہے کہ کون کس طرح سے کام کرتا ہے، کون سچ بولتا ہے، کون جھوٹ بولتا ہے. یہ ساری چیزیں اللہ دیکھتا بھی. پتہ ہے آپ سبھی کو اللہ تعالیٰ کا ایک نام البصیر، دا آل سینگ، دیکھنے والا. دا نیکسٹ نیم آف اللہ از
الحکم، الحکم دا جج، حاکم، اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ الحکم، حاکم ہے۔ کیا مطلب ہوا حکم کا؟ کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ حاکم ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب بندوں پر حاکم ہے، مطلب ہم سب کا لارڈ ہے اور گیور آف جسٹس ہے، یعنی انصاف جو ہوتا ہے وہ دینے والا ہے۔ ہم سبھی کو اللہ تعالیٰ انصاف دے گا کہ کس نے کیسا کام کیا ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ایک نام خود کو کیا دیا ہے؟ الحکم، دا جج۔ اللہ از دا جج فار آل آف اس، ہم سب کے لیے اللہ جج ہے اور ہم سب کو جج کیا جائے گا دا ڈے آف ججمنٹ۔ اوکے مائی ڈیئر کڈس، دا نیکسٹ نیم آف اللہ از العدل، العدل دا اٹرلی جسٹ، عدل کرنے والا، عدل کہتے ہیں انصاف کرنے والا۔ ٹھیک ہے میرے پیارے بچوں، دا لاسٹ نیم آف دس سیریز از اللطیف، اللطیف دا سبٹل ون۔ سبٹل ون کا کیا مطلب ہوا؟ باریک بین۔ اللہ تعالیٰ تمام چیزوں کو جانتا ہے، ہر ایک چیز پر اللہ کی نظر ہے، اللہ تعالیٰ سب چیزوں کو دیکھتا ہے۔ لطیف دا سبٹل ون، دا جینٹل ون، اللہ از دا موسٹ جینٹل، اللہ بہت زیادہ جینٹل ہے، نرم ہے اور باریک بین ہے۔ اللہ تعالیٰ کو تمام چیزیں جو بھی ہوتی ہیں، جہاں بھی ہوتی ہیں، ہر چیزوں کا علم ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ میرے پیارے بچوں، آج کا یہ ویڈیو اینڈ ہوتا ہے۔ ہوپ یو لائک دس ویڈیو، اف یو لائک دس ویڈیو پلیز